شرطة منطقة الرياض ممثلة بشعبة التحريات والبحث الجنائي تلقي القبض على مجموعة من الأشخاص يعملون على تزوير تصريح التنقل أثناء فترة منع التجول. ألو، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك؟ هلا مرحبا. أنا وصلت الموقع. وصلت الموقع؟ إيه. أنا قدامك. أنا على نهاية البقالة. حلو، كم تصريح معك؟ اللي موجودين 31. كم التصريح؟ التصريح 3000 ريال، إجمالي المبلغ 93000 ريال. جميل، أنا حاليا عند التموينات، وين أقابلك بالضبط؟ ماشي شوية قدام العمارة اللي بعدها على طول. عددها فوق 30 تصريح. طبعا شوف تم اتفاق معه انه يعطانا الاسماء وهمية وضبطها لنا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ریاض پولیس کی جانب سے فراڈیوں کا ایک اور گروہ گرفتار کیا جا چکا ہے. یہ گروہ دراصل فیک کرفیو پاس بناتا تھا اور لوگوں میں 3000 ریال کا فروخت کرتا تھا. پولیس کو جب اس کے متعلق علم ہوا تو اس کی مکمل ریکی کی گئی اور اس سے کسٹمر بن کے بات کی گئی اور کہا گیا کہ پولیس کی جانب سے ہم آپ سے کرفیو پاس خریدنا چاہتے ہیں. وہ مکمل گفتگو بھی پولیس نے دکھائی اور پھر اس کے بعد جب اس کو گرفتار کیا گیا تو بھی دکھایا گیا. پکڑا جانے والا یہ شخص تو سعودی ہی ہے، لیکن اس کے بیک اینڈ پہ ضرور غیر ملکی ہی کام کرتے ہوں گے، کیونکہ جعلی ڈاکومنٹس بنانا دراصل بہت مشکل کام ہے اور ایسا ہنر ابھی تک سعودیوں کے پاس نہیں. یہ صرف ہمارے غیر ملکیوں کا خاصہ ہے کہ یہ ایسا جیلی اقامہ بنا دیتے ہیں کہ وہ اصلی سے بھی بہتر لگتا ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو، ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ، فیس بک اور سوشل میڈیا پر زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجئے. اللہ حافظ.